जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज दोबारा मीडिया के अंदर जिक्र सुनने को मिल रहा है फराह गोगी साहिबा का, फराह शहजादी गालिबन जिनका असली नाम है, और कहा जा रहा है कि जी पीटीआई की फ्रंट पर्सन उनके असासों में मुबैना तौर पे इतना इजाफा हो गया है। उनके असासे पहले इतने करोड़ के थे और अब इतने करोड़ के हो गए हैं, और उनकी वेल्थ में इतना ज़्यादा इजाफा हो गया। ये वो चीज़ है जो हम जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म हुई है बार बार ये नाम सुनते हैं, फराह गोगी साहिबा। फिर उसके बाद कहा गया कि जनाब पोस्टिंग ट्रांसफर्स के अंदर करोड़ों रुपए लेके जनाब एसी लगाए गए, डीसी लगाए गए, कमिश्नर लगाए गए। ये वो चीज़ें हैं जो पीडीएम की मोजिज़ क़यादत हमें बताती रही। आज अगेन इसके हवाले से ट्वीट्स भी हो रही हैं, मीडिया पे भी जिक्र किया जा रहा है और बार बार इस चीज़ का जिक्र किया जा रहा है। अच्छा, पहली चीज़ ये है कि मुझे ये बताएं कि पीटीआई के जो चेयरपर्सन है उनके असासों में कितना इजाफा हो गया, उनकी कहाँ पे कोई नई जायदाद निकल आई, उनकी कहाँ पे कोई नई फैक्ट्री निकल आई, क्या उनके बरतानिया में कोई फ्लैट्स निकल आए। तो फराह गोगी क्या इस मिनिस्टर थी या इस मुल्क के अंदर जनाब वो कोई बहुत सारा निज़ाम चला रही थी जहाँ पे उनके पास अवामी बजट था, यानी हुकूमत का बजट था जो उन्होंने अवामी पैसा खर्च करना था, वो भी बता दें। एनीवे करप्शन किसी ने की हो, कोई फराह साहिबा हो या कोई और मोअज़्ज़िज़ शख्सियत हो, उसके खिलाफ आइन और कानून के मुताबिक सलूक होना चाहिए और आइन और कानून के मुताबिक उसके खिलाफ मुकदमात भी होने चाहिए। उसमें कोई किसी को कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये वो बयानिया है जो बार बार कहा जाता है कि जनाब पोस्टिंग्स की गई, ट्रांसफर्स की गई, पैसे लिए गए। तो अब इस तरह करें ना, अब तो उनकी हुकूमत चली गई, अब तो एक ऐसी हुकूमत आ गई है। पहले पीडीएम की हुकूमत आई जिसमें बिल्कुल कोई करप्शन नहीं हुई, और अब तो बिल्कुल निगरान हुकूमत आ गई है। तो अब ये करें इस तरह कि वो जो अरबों करोड़ों रुपए फराह गोगी ने कमाए या दीगर लोगों ने कमाए, और ये मैं नहीं कह रहा कि किसी ने नहीं कमाए या उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है, मैं इसे भी अर्ज कर रहा हूं कि वो जो अफसरान पैसे दे के पोस्टिंग्स लेते रहे, उनमें से आप बता दें कि कितने अफसरान आपने मुअत्तल किए, वो बता दें कि ये एसी था, ये डीसी था, ये कमिश्नर था जो उस्मान बुज़दार को मुबैना तौर पे या फराह गोगी को मुबैना तौर पे पैसे दे के वहां पे अपनी पोस्टिंग इसने करवाई। तो कम से कम उसको मुअत्तल कर दें, उसका कोई रिकॉर्ड हमारे सामने रख दें, तो चीजें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। अब इशू ये है कि जब से इमरान खान की हुकूमत का खात्मा हुआ है, पीडीएम की हुकूमत ने एक्स्ट्रा टाइम लगा के, सब कुछ लगा के करप्शन निकालने की हर मुमकिन कोशिश की कि इमरान खान के खिलाफ कहीं से कोई माली बदउनवानी का कोई केस मिल जाए जिसमें उसको सजा हो सके। आखिर में तोशा खाना का जो भोंडा केस बनाया गया, जिसमें बताया गया कि जनाब इस खाने में लिखा था और उस खाने में लिखा था, क्योंकि इमरान खान ने ये डिक्लेयर किया था और यहाँ पे डिक्लेयर किया और उस खाने में उसने नहीं लिखा, तो लिहाजा ये करप्शन है। ये वो सारी चीजें जो इमरान खान साहब ने खुद डिक्लेयर की थी, वो जो तोशा खाना वाला मसला है। तो इनको कुछ भी नहीं मिलता, तो हर कुछ दिनों के बाद जनाब दोबारा इस तरह का मामला शुरू हो जाता है कि जी फराह गोगी का ये है तो फराह गोगी का वो है। भाई अगर उनका कुछ है तो आप उनके खिलाफ केस चलाएं, उनको पकड़ें, उनके खिलाफ आइन और कानून के मुताबिक कार्रवाई करें। लेकिन मेन इशू वही है। मेन इशू क्या है? मेन इशू ये है कि इमरान खान के खिलाफ कुछ नहीं मिल रहा। अब कहा जा रहा है कि जी उनकी जो फ्रंट पर्सन है, उनके असासों में, उनके जो असासे हैं उनमें इतने करोड़ का इजाफा हो गया। भाई इमरान खान के जो बच्चे हैं ना, जो लंदन में बैठे हुए हैं, एक जो पाउंड है, बरतानवी पाउंड, आप बता दें कि उसमें पाकिस्तानी कितने रुपए मिलते हैं, उसकी क्या कीमत है। और आप पता कर लें कि जमाइमा खान की क्या वर्थ है या जमाइमा गोल्डस्मिथ साहिबा की क्या वर्थ है, इमरान खान के बच्चों को इनहेरिटेंस में कितना मिलेगा, अगर वो खुद वहां पे बैठे रहे तो उनको कितना मिलेगा। तो करप्शन में तो कुछ साबित नहीं हुआ, कुछ मिलता नहीं है, तो फिर इस किस्म का बयानिया बनाने की कोशिश की जाती है कि फराह गोगी साहिबा ने ये कर दिया तो उसने वो कर दिया। हाँ, अगर कोई करप्शन की है तो आप बता दें। करप्शन क्या, ये ढूंढ के लाए इमरान खान के खिलाफ कि जी 190 मिलियन पाउंड की करप्शन। और ये बड़े मोअज़्ज़िज़ लोग टीवी पे बैठ के इंतहाई मोतबर बन के ऐसे कह देते हैं, वो जो 190 मिलियन पाउंड की करप्शन का केस है, भाई उसमें से बता दें कि अगर 190 रुपया, 190 मिलियन पाउंड तो छोड़ दें, 190 जो है टका भी अगर इमरान खान के किसी अकाउंट में आया तो आप बता दें। वो कहते हैं किधर है जी वो पैसा? जी वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में। अजब करप्शन की गजब कहानी है कि 190 मिलियन पाउंड जो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आया है, ये पहला मुल्क का साबिक वजीर आजम है जिसके ऊपर करप्शन का ये इल्जाम है कि बाहर के मुल्क से एक इंडिविजुअल के पैसे आए जो उसने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए, लेकिन करप्शन जो है वो 190 मिलियन की इमरान खान ने की।
مطلب اب عوام کو یہ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ روٹی کو چوچی کہتے ہیں. پر اینی وے صبح سے یہ میڈیا چل رہا ہے اور اس میں جو سٹوریز رپورٹ ہو رہی ہیں اس میں کہیں پہ نقطہ بھی چینج نہیں ہو رہا جناب. جس قسم کا بیانیہ دیا جا رہا ہے یہ ہے وہ ہے. اگین میں دوبارہ یہ کہوں گا اگر کوئی شخص ملوث ہو اس کے خلاف ضرور کارروائی ہونی چاہیے, چاہے وہ فرح گوگی صاحبہ ہوں یا جو بھی ہوں, وہ سارے ثبوت سامنے آنے چاہیے. اور آئین اور قانون میں کی نظر میں تو سب برابر ہیں. اور اسی طرح وہ جن افسران کے حوالے سے پی ڈی ایم والے نون لیگ والے بار بار ہمیں بتاتے رہے, ٹی وی پہ آ کے کہتے رہے کہ جناب پٹواری سے لے کے کمشنر تک پیسے دے کے لگتے تھے, وہ بتائیں نا جناب یہ 4 پٹواری تھے, یہ 15 کمشنر تھے, یہ 2 ڈی سی تھے, ان حضرات نے پیسے دیے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ڈی سی جو ہے وہ یا ایک خدا نہ خواستہ بیوروکریٹ جو ہے وہ پیسے دے کے اس نے ایک پوسٹنگ حاصل کی ہو اور اتنے نیک لوگوں کی حکومت آئی ہو 16 مہینے پی ڈی ایم کی, اس میں سے کسی افسر کو پکڑا نہ گیا ہو. کم از کم ان افسران کو تو قوم کے سامنے پیش کریں نا کہ جناب یہ ہے ڈی سی, ان کی کوئی لسٹ ہی ہمارے ساتھ شیئر کر دیں, میڈیا کے ساتھ شیئر کر دیں کہ جناب یہ اتنے ایس ایچ او تھے, اتنے پٹواری تھے, اتنے خدا نہ خواستہ پولیس افسران تھے, اتنے جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو جو گروپ ہے اس کے افسران تھے, اتنے فورن افسر کے افسران تھے جو پیسے دے کے جنہوں نے اپنی نوکریاں کروائیں یا پوسٹنگز کروائیں. کیا آئین اور قانون پیسے دے کے پوسٹنگ ٹرانسفر کروانے کی اجازت دیتا ہے؟ اگر کسی افسر نے ایسا کیا ہے تو اب تک آپ نے کتنے افسروں کو نوکریوں سے نکالا ہے؟ لیکن بیانیہ کیا تھا جناب, وہ کروڑوں روپے دے کے پوسٹنگ ٹرانسفر کراتے تھے. ونس اگین دوبارہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی نے کرپشن کی ہے, کسی نے اس طرح کی پوسٹنگ ٹرانسفر کروائی ہے تو ان کے خلاف آپ ضرور کارروائی کروائیں, لیکن عوام کے شعور کی توہین تو نہ کریں نا. عوام کو کھل کے سامنے رکھیں, چیزیں عوام کے سامنے پیش کریں. اچھا, ایک اور چیز جو میں آپ سے شیئر کرنی ہے کہ سروے ٹویٹر پہ بھی سروے ہو رہے ہیں, صحافی بھی کروا رہے ہیں, سب کچھ کروا رہے ہیں. وہ آپ نے مختلف سروے دیکھے کہ لاہور کا یہ سروے ہے, ادھر کا وہ سروے ہے. اب ایک خبر یہ آ رہی ہے کہ ایک نیوز چینل کے اندر بھی سروے کروایا گیا ہے لیکن اس کے نتائج روک لیے گئے ہیں. لوگوں سے کہا گیا تمام بیوروز کے اندر کہ جناب آپ بتائیں کہ آپ کس جماعت کو ووٹ دیں گے. اس چینل سے وابستہ 2-3 لوگوں سے میری بھی بات ہوئی, انہوں نے کہا ہاں جی اس طرح کا سروے ہوا ہے لیکن ابھی تک نتائج سامنے نہیں آئے. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں نتائج سامنے آ جائیں. جس وقت میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں ابھی تک تو جناب وہ نتائج رکے ہوئے ہیں. آئی ڈونٹ نو اس میں کون سی جماعت ہے. یقیناً پاکستان تحریک انصاف کو تو کسی نے ووٹ نہیں دیا ہوگا, اس لیے کہ وہ جو لاہور سے بھی ایک سروے آیا ہے کہ وائی بلاک کے علاوہ تمام جگہ پہ پی ٹی آئی کو مسترد کر دیا گیا, اور اس سروے میں بھی مسترد کر دیا گیا ہوگا. اسی وجہ سے شاید وہ نہیں چاہتے, اگر کہیں پہ کوئی ایسا کسی چینل میں سروے ہوا ہے اور ایڈمنسٹریشن کی یہ خواہش ہوگی کہ جناب پہلے خان صاحب دیکھنے جیل کے اندر ہیں, اس کے اوپر سے ایک اپنی آپ چینل کے اندر ایک سروے کرائیں اور اس میں پتہ چلے کہ پی ٹی آئی کو بڑی بری طریقے سے شکست ہوگی تو عمران خان صاحب کو جو ہے نا برا لگے گا. تو اس وجہ سے میرے خیال میں اگر کوئی ایسا سروے ہوا ہے تو وہ اس وجہ سے روکا گیا ہوگا کہ خان صاحب کی دل آزاری ہوگی, ان کے سپورٹرز کی دل آزاری ہوگی, وہ پہلے ہی جیل میں ہے تو اس لیے روک لیا گیا. آئی ڈونٹ نو, شاید کبھی اس سروے کی رپورٹ سامنے آئے. اور ایک سروے ہونا ہے 8 فروری کو جس میں پاکستان کی عوام نے ووٹ دینے ہیں, اور اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جناب جوں چیزیں الیکشنز کی طرف جائیں گی اور ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک دوسرے کے قریب آتی جائے. اب میں آپ کو ایک خبر دینے لگا ہوں. خبر یہ ہے کہ ہمیں ذرا یہ بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے لیے آنے والے دنوں میں مزید مشکلات ہو سکتی ہیں, ان کے کیسز وغیرہ مزید کھل سکتے ہیں, اور ان کو جو سندھ کے اندر بھی ایک طرح سے جسے آپ کہہ سکتے ہیں تھوڑی سی ہیٹ محسوس ہوگی تاکہ پھر ان کو آسانی ہو پی ایم ایل این کے ساتھ چلنے میں. اب اس میں جو خبر ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہاں تک کچھ سینئر لوگ صحافی دوست یہاں تک بھی بتا رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی کو بہت زیادہ مسائل ہوں گے, بہت زیادہ ایشوز ہوں گے, لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ایشوز تو شاید ہوں, ان کو مسائل کا سامنا ہو, لیکن اتنے زیادہ نہیں ہوں گے کیونکہ اگلی حکومت بھی چلانی اور اگلی حکومت بھی مل کے بنائی جائے گی. نون لیگ تو اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اکیلے حکومت بنا سکے, آلدو کہ وائی بلاک کے علاوہ ان کی بڑی مقبولیت ہے لاہور کے اندر. کل جو سروے آیا تھا ایک ٹی وی پروگرام کا, لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب لوگ ووٹ دینے جائیں گے اور وہ سامنے دیکھیں گے ووٹ, تو وہ ایک دفعہ اپنے آپ سے کوشچن ضرور پوچھیں گے کہ وائی آئی ایم ووٹنگ فار دس پارٹی, وائی. ان کے ذہن میں سوال تو آئے گا نا, وائی. چینی کی قیمت, پٹرول, آٹا, ملک کے حالات, استحکام, آپ کی امپورٹس ایکسپورٹس, کیا کچھ ملک کے اندر ہوتا ہے, ایک معیشت, لا اینڈ آرڈر. وائی, گیو می اے ریزن وائی آئی شوڈ ووٹ فار یو. لوگ یہ پوچھیں گے نا, جو بھی ان سے ووٹ مانگے گا, چاہے خان صاحب مانگے یا کوئی اور مانگے, تو یہ جو وائی ہے نا یہ لوگوں کے ذہن میں اڑ گیا. وہ پوچھتے ہیں وائی, کیوں میں یہ بات مانوں, کیوں میں یہ ووٹ دوں. تو یہ جو وائی ہے, جو وائی بلاک ہے جس نے کہا کہ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دیں گے, تو اسی طرح کا وائی جو ہے نا بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں پھنسا ہوا ہے, اور وہ بار بار یہ سوال کرتے ہیں کہ وائی وی شوڈ ووٹ, اور وائی وی شوڈ بلیو کہ یہ سٹوری ٹھیک ہے یا وہ سٹوری ٹھیک ہے. پر اینی وے یہ جو کیوں ہے, آخر کیوں
یہ جو ہے اس وقت عوام کے ذہنوں میں، اور وہ کیوں کا جواب جو ہے میرے خیال میں وہ ان کو کسی اور سے نہیں ملے گا، اس کیوں کا جواب وہ خود ہی دیں گے. اور اب تک عوام یہی سمجھتی ہے کہ وہ ووٹ والے دن دیں گے، الیکشنز کے ذریعے دیں گے، جس طرح ہر سروے کے اندر کیوں کا جواب جو ہے وہ بھی سرویز کے اندر ہی سامنے آ رہا ہے. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.